अब मुझे लक्ष्मण किला लेकर आ चुका है। पाकिस्तान में भी जय श्री राम हो रहा है। He's only drinking coconut water for 11 days. हाल ही में 22 जनवरी को अयोध्या में राम मंदिर की इनॉग्रेशन करी पब्लिक गई। अगर समझेगी ना तो इस बार इसी की वजह से वोट देना बंद करेगी। टाइमिंग ऑफ द इनॉग्रेशन आई थिंक दैट्स द अब राम मंदिर इनॉग्रेट होने जा रहा है। हम मुसलमान एक बात पर बड़ा फख्र करते हैं कि मुसलमानों पर एक ऐसा वक्त आया जब इनकी तादाद बहुत कलील थी। ये सिर्फ 313 थे और दुश्मन 1000 की तादाद में थे, और मुसलमानों ने उन 313 ने उस बड़े लश्कर को हरा दिया। ये हमारा फख्र था। हम मुसलमान इस पर बहुत फख्र किया करते थे। ये किस्सा अपने बच्चों को सुनाया करते थे। फख्रिया तौर पर गैर मुस्लिमों के सामने इस्लाम की सच्चाई के तौर पे पेश किया करते थे, और ये भी पेश किया करते थे कि हमने दुनिया के बुत कदों में जल्जला पैदा किया, हमने दुनिया के बुतों को तोड़ा, हमने मुसलमानों ने गैरुल्लाह की परस्तिश से इनकार कर दिया और तमाम झूठे माबूदों को खत्म करने का अहद कर लिया। ये हमारा एजाज था, ये हमारा फख्र था। अल्लाह ताला ने सूरह मरियम में फरमाया, अंबिया का जिक्र करने के बाद, कि उनके बाद चंद नाखलफ उनके जानशीन बने जिन्होंने नमाजों को जाया कर दिया और ख्वाहिशात नफसानी की पैरवी शुरू कर दी। भला वो सरकश कौन, वो नाखलफ कौन थे? वो आज हम 15वीं सदी के मुसलमान, हम जो जिहाद की वजह से पूरी दुनिया पर काबिज थे। अहदुन अहद, अहदुन अहद। हम जो दुनिया की सुपर पावर थे, जो सोच नहीं सकता था, हमने वो किया। आज दोबारा जो सोच नहीं सकते थे वो हमारे साथ हो गया। और यही सवाल है जो बाबरी मस्जिद हमसे करती है, मैं शिकस्ता क्यों हूं? आखिर क्या ऐसी वजह बनी कि जहां पहले अल्लाह को पुकारा जाता था इबादत के लिए, आज वहां राम को पुकारा जाएगा? आखिर क्या मौत आ गई थी मुसलमानों को? किधर मर गए थे मुसलमान? जहां पहले खालिक की इबादत की जाती थी, वहां आज मखलूक की इबादत की जाएगी। जहां पहले हय्युल कय्यूम को पूजा जाता था, आज वहां मुर्दों को पूजा जाएगा। आज वहां ऐसों को पूजा जाएगा जो कभी इस दुनिया में थे या किसी को पता भी नहीं। जिसने पूरी कायनात बनाई उसको पूजा जाता था, और आज उस जगह पे, उसी जगह पे जहां मुसलमान अल्लाह को सर टेकते थे, वहां गैर मुस्लिम, वहां ये हिंदू मुशरिक उस राम के सामने सर टेकेंगे, उस राम के सामने घुटनों पर बैठेंगे जो खुद मखलूक था, जो पैदा हुआ था, जो मरा भी था, जो खाना खाता था, जिसकी बीवी थी, वो जिसकी कोई औलाद नहीं, ना उसे किसी ने जना, ना उसने किसी को जना। वहां उसकी इबादत की जाती थी, और आज वहां उसकी इबादत की जाएगी जो जना गया, जिसकी बीवी को अगवा करके शैतान ले गया, उसकी पूजा वहां की जाएगी। बाबरी मस्जिद वो थी जहां उस अल्लाह की इबादत की जाती थी जो हर चीज पर कादिर था। आज वहां उसकी इबादत की जा रही है जो अपनी बीवी तक की हिफाजत ना कर सका, शैतान से अपनी बीवी तक को ना बचा सका, उसे बाद में शैतान से जाके बीवी वापस लानी पड़ी। रावण सीता को लेकर भाग गया और राम को पता भी नहीं था, जबकि अल्लाह को एक एक जर्रे का पता है, और वो जानते हैं बड़ी से बड़ी चीजों को और छोटे से छोटी चीजों को और जर्रे से भी छोटी चीजों को, और जो हमारे दिलों में है और जो हम जाहिर करते हैं और जो हम पोशीदा रखते हैं, उस अल्लाह के सामने वहां माथा टेका जाता था। आज वहां राम के सामने माथा टेका जाएगा जो खुद मखलूक है। आखिर हम मुसलमानों को क्या कि हम अपनी बाबरी मस्जिद को ना बचा सके। हम 313 हजारों पे भारी थे, दुनिया हमसे डरती थी। हमने एक ही वक्त में रोमन एम्पायर और पर्शियन एम्पायर से इकट्ठे पंगा ले लिया। ये ऐसी है जैसे आज श्रीलंका गए कि मैं अमेरिका और रशिया से एक साथ पंगा लेता हूँ और जीत जाता हूँ और उनके इलाकों पर कब्जा कर लेता हूँ और इनको दुनिया से खत्म कर देता हूँ। ऐसा खत्म करूंगा कि दोबारा ये उठ ही नहीं सकेंगे। हम ही हैं वो मुसलमान
جنہوں نے خیبر کے اندر زلزلہ پیدا کر دیا. ہم ہی ہیں وہ مسلمان جو اس نبی ابراہیم علیہ السلام کو مانتے ہیں کہ جنہوں نے پہلی مرتبہ دنیا میں بت توڑے تھے. ہم اس خاتم النبیین کو ماننے والے ہیں جو دنیا کے بتوں میں زلزلہ پیدا کر چکا تھا، جس کے چند ساتھیوں نے کعبے میں موجود سارے بت توڑ دیے اور عرب میں موجود سارے بت توڑ دیے. اسی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ماننے والوں کے ہاتھوں سے بابری مسجد کو ایسے چھین لیا گیا جیسے کسی بچے کے ہاتھ سے کھلونا چھین لیا جاتا ہے. اور ہم آج 2 ارب ہیں، اور 2 ارب ہونے کے باوجود ہم میں وہن پیدا ہو چکا ہے. ہم ڈرتے ہیں کہ ہماری اکانومی نہ گر جائے. ہم ڈرتے ہیں کہ امریکہ ہمیں پتھروں کے زمانے میں نہ لے جائے. امریکہ نے تو یہی سب کچھ افغانستان کے ساتھ بھی کرنے کی کوشش کی تھی. غیرت والے تھے، پتھروں کے زمانے میں پہنچا بھی دیا تو انہوں نے اپنا وقار اور اپنی عزت کو باقی رکھا. یہ بابری مسجد کے گنبدوں پہ پڑنے والا ایک ایک ہتھوڑا بابری مسجد کے گنبد پہ نہیں پڑ رہا تھا، ہم مسلمانوں کی عزت اور وقار کے اوپر پڑ رہا تھا. کافروں نے دیکھ لیا ہے کہ اب ان مسلمانوں نے چوڑیاں پہن لی ہیں، غلامی کی زنجیروں میں یہ ابھی تک قید ہیں، یہ آزاد نہیں ہو سکے. اب ان کے اگلے ہدف مسجد اقصی، مسجد نبوی اور مسجد حرام ہے. وہ ان کو بھی توڑ لیں گے تو حالات یہ کہ امت مسلمہ ان کو نہیں بچا سکتی. بغیر کسی شک کے یہ ہمارے حالات ہیں کہ ہم کعبے کو بچانے کی ہمت نہیں کر سکتے. آج امریکہ کعبے پہ اپنا نیوکلیر میزائل پھینک دے، ہم مسلمان ڈر جائیں گے، بھیگی بلی بن جائیں گے. ہم امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے نہیں دیکھ سکتے، جس طرح ہم ہندوستان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے نہیں دیکھ سکتے. ہندوستان ایک کونے میں ہے، اس کی مغربی سمت تمام مسلم ممالک ہیں، اور یہ سارے مسلم ممالک مل کر کچھ نہیں کر سکے. اس کے ٹھیک بارڈر پہ جو ملک آتا ہے مسلمان، وہ ایٹمی دھماکے کر سکتا ہے، وہ ایٹم بم چلا سکتا ہے، اور وہ مسلمان ملک انڈیا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے نہیں دیکھ سکتا. یہ ہمارے اس وقت حالات ہیں. ہم بھلا کیسا منہ دکھائیں گے اپنے رب کو؟ کیا منہ دکھائیں گے؟ اگر رب نے سوال کیا قیامت کے دن کہ جس جگہ پر، جس سرزمین پر میری عبادت کی جاتی تھی وہاں بتوں کی عبادت کی گئی، تم مسلمانوں نے کیا کیا؟ ہم کیا جواب دیں گے؟ ہم کیا جواب دیں گے؟ اس وقت ہم بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ ہم عاشق رسول ہیں. ارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت تو وہ کرتے تھے جن کی عورتوں تک سے رومن امپائر کے لوگ ڈرتے تھے. ہمیں خود سوچنا چاہیے آخر ہم کیسے بن گئے آرام پسند، ہم جنگوں کی مصیبت کیسے بھول گئے. یہ ارطغرل دیکھ کے، عمر سیریز دیکھ کے ہمیں جہاد کا جذبہ تو بہت آ جاتا ہے، مگر جب ہم جہاد کے اوپر آتے ہیں، جب میدان جہاد سجتا ہے تو ہم وہاں سے پیٹ پھیر کے ایسے بھاگ جاتے ہیں جیسے بدر میں شیطان بھاگا تھا فرشتوں کو دیکھ کے. بابری مسجد شکستہ اس لیے ہوئی کہ امت مسلمہ کے حکمرانوں میں اب محب رسول نظر نہیں آتے. امت مسلمہ کے فوج کے بڑے افسران میں اب محب رسول نظر نہیں آتا. محب رسول جو تھے ان سے کافر ڈرتے تھے. ہم دعوی عشق تو کرتے ہیں، دعوی محبت تو کرتے ہیں، جہاد تو دور کی بات ہے، پہنچے اوپر کرتے ہوئے موت پڑتی ہے، داڑھی رکھتے ہوئے موت پڑتی ہے، جو کہ سب سے آسان کام ہے. داڑھی رکھنے سے آسان کام پہنچے اوپر کرنے ہیں. نبی کی محبت میں یہ نہیں کر سکتے، جہاد کرنا، تلوار اٹھانا تو بہت دور کی بات ہے. اور یاد جب تک رام مندر کی جگہ دوبارہ سے بابری مسجد تعمیر نہیں ہو جاتی، ہم مسلمان یہ بھول جائیں کہ ہماری دنیا میں کوئی عزت ہے، اور ہم یہ بھول جائیں کہ دنیا کے کافر ہم سے ڈرتے ہیں. نہ وہ ہم سے ڈرتے ہیں، نہ ہماری کوئی عزت ہے. چاہے ہم ایٹمی طاقت ہوں یا دنیا کی سب سے بڑی اکانومی، ہم سے نہ کوئی ڈرتا ہے، نہ ہماری کوئی عزت ہے. وہ بابری مسجد کے پاس آئے، جھوٹے مقدمے کیے، جھوٹے ثبوت دیے، شہید کر کے رام مندر بنا کے دفع ہو گئے. ہم نہ اس وقت صحیح سے کچھ کر سکے، نہ بعد میں کچھ کر سکے. ہاں زیادہ سے زیادہ ہم کر سکے تو بیان کر سکے اس کے اوپر اور احتجاج کر سکے، پر تلوار نہ اٹھا سکے. انا للہ و انا الیہ راجعون. ہمارا اللہ ہمیں معاف کرے جو ہم نے کیا.